بسم اللہ الرحمن الرحیم. سینے کے جو بال ہیں, سینے میں چھاتی پہ اگر کسی کے بال ہوں, اس کو وہ صاف کر دیتا ہے, اس کو مونڈ دیتا ہے کریم وغیرہ لگا کے یا استرے وغیرہ سے, کیا حکم ہے شریعت کا؟ جیسا کہ فتاوی تترخانیہ میں موجود ہے, سألت ابا الفضل امن حلق شعر صدره او ظهره هل له ذلك فقال تارك الادب. اور اسی طرف جو ہے مسئلہ آپ کو فتاوی دار العلوم میں جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 234 پہ, فتاوی ہندیہ میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 358 پہ بھی ملے گا. اس کے علاوہ بہت ساری کتابوں میں یہ مسئلہ مل جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ عورت کے سینے پہ تو بال ہوتا نہیں ہے, اگر بائی چانس ہو جائے سینے پہ, عورت کے سینے پہ بال اگائے, بال نکل آئے, بلا کراہت اس کو صاف کر لینا چاہیے, کوئی حرج نہیں ہے اس کو صاف کرنے میں, عورت کے لیے بالکل جائز ہے. رہا مرد کا مسئلہ, اگر مرد کے لیے سینے پہ بال اگ آتے ہیں اور وہ بیوی کو خوش کرنے کے لیے, یا بہت زیادہ بال ہو گئے ہیں جس کی وجہ سے عجیب سا لگتا ہے اسے دیکھنے میں, پریشانی محسوس ہوتی ہے اور بالکل عجیب سا محسوس ہوتا ہے اسے, تو اس کو صاف کرنا اس کے لیے جائز ہے, کوئی حرج نہیں ہے, مکروہ بھی نہیں ہوگا. اگر بیوی چاہتی ہے کہ میرے شوہر کے سینے پہ بال نہ ہو, اس کو صاف کر دیا جائے, تو پھر بیوی کو خوش کرنے کے لیے, بیوی کو خوش کرنے کے لیے بلا کراہت جائز ہے, کوئی حرج نہیں ہے. اور بلا ضرورت, بلا ضرورت سینے کے بال صاف کرنا مردوں کے لیے جائز تو ہے, کوئی گناہ تو نہیں ہوگا, لیکن ادب کے خلاف ہے, بہتر نہیں ہے, مناسب نہیں ہے. کیونکہ ایک بات یاد رکھیے, جب آدمی ایک مرتبہ بال صاف کر لے گا, استورا چلا لے گا, تو پھر بار بار اس کو صاف کرنا پڑے گا, کیونکہ ایک مرتبہ بال کم آتا ہے, پھر اس کے بعد زیادہ زیادہ شروع ہو جاتا ہے, موٹے موٹے بال شروع ہو جائیں گے, اس کے لیے اور پریشانی ہوگی اس کو. اسی لیے, اور یہ بھی یاد رہے کہ اس کے لیے بہتر نہیں ہے, مناسب نہیں ہے, ادب کے خلاف ہے. لیکن ہاں, بلا ضرورت بھی جائز ہے, کوئی گناہ نہیں ملے گا, لیکن بہتر نہیں ہے, اچھا نہیں ہے. ہاں, اگر کوئی ضرورت ہے تو سینے کے بال صاف کرنا بلا کراہت جائز ہے, کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح بات کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.